الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له. ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفينا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فقال تعالى ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. آمنت بالله صدق الله مولانا النبي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بہارے ہی بہارے چار سو ہے کون آیا ہے عرب کے اجڑے گلشن کو معطر کر دکھایا ہے حسین ایسا زمانے میں نہ آیا ہے نہ آئے گا خدا نے حسنی مکھڑا بنایا ہے تیرا روزہ نرالا عرش عالم سے بھی اعلیٰ ہے جہاں صدیق اور فاروق کو تو نے سلایا انتہائی میرے واجب الاحترام بزرگوں عزیز و دوستو وقت مقررہ جو آج کے اس جلسے کا اختتام کا طے تھا شاید اس سے کچھ اوپر وقت ہوا اور آپ حضرات کو ابھی اپنے گھروں کی طرف لوٹتے ہوئے موسم کی ناہمواری کی وجہ سے خرابی نہیں محبوب تیری امت مجھے گالی دیتی ہے حضور پریشان ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ میری امت کی کیا مجال ہے آپ کو گالی دے جبریل آ کے کہہ رہے آج اللہ بڑا غمگین ہے اللہ غموں سے پاک دکھوں سے پاک اللہ کو کون سا غم کیسا غم اور اللہ کا کیسا غم ہوگا جیسے بندہ اپنے چاہنے والے جب وہ چاہنے والا اس کی منشا کے خلاف کوئی کام کرے کہتے یار میں نے تیرے سے ارمان بڑا ہے کیا پتا اللہ کا یہ غم ہو محبوب آپ کی امت مجھے گالی دیتی ہے یا اللہ اس کی مجال گالی دیتی کا محبوب یہ زمین آسمان یہ مشرق مغرب شمال جنوب یہ موسم یہ رنگ یہ پھل یہ سارے کس نے بنائے کو تو نے کا پھر بتا میری کوئی چیز بنائی ہوئی غلط ہو سکتی ہے نہیں اللہ پھر تیری مخلوق کو کیوں کہتی ہے کہ موسم خراب ہے یار موسم بڑا خراب ہے بدل ہی بدل ہے موسم بڑا خراب ہے تیز ہے موسم ناہموار ہے خراب چیز کو تو نالی میں ردی کی ٹوکری میں ڈسٹ بن میں کچرا دان میں پھینکا بھی جاتا ہے اور حقارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اللہ کی بنائی ہوئی چیز حقارت والی نہیں ہوتی قابل تعریف ہوا کرتی ہے بچہ کالا ہو گورا ہو چھوٹا ہو بڑا ہو جس حال کا جس سائز کا ہو ہونٹ کٹا ہو نک کٹا ہو کان کٹا ہو یا کھان کی نہ ہو معذور ہو ماں کو اہمیت ہے اس اپنے بچے کی جیسے بچے کو ماں کو بچے کا احساس ہے اس سے کروڑ ہاں گنا زیادہ بندے کا رب کو احساس ہے تو بندے کو بھی تو چاہیے کہ وہ جب اپنے بندے کا احساس کرتا ہے اس کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے تو بندے کو بھی تو چاہیے کہ اس کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے جس دن ہم اس کو سمجھ رہے ہیں سمجھ نہیں بغیر سمجھو سے مان رہے ہیں اگر اس کی شان اور اس کی ذات اس کی عظمت کی اہمیت ہماری سمجھ میں آ گئی تو اللہ کی قسم سر کٹ تو سکتا ہے سر جھک نہیں جب اس کی شان اس کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا تو مر تو سکتے ہیں کبھی اس کے آگے نماز کا سجدہ نہیں چھوڑ سکتے اہمیت نہیں آپ رات دو بجے بھی یہاں سے گھر گئے اتنی پھل کی دیر اتنی جلدی جائیں گے شاید کھانے والے لیٹ کر گئے اور وہ ہماری بے اصولی کی وجہ سے اور جو میں کھا کے آیا اور ہم ذرا بڑی لذت والا
اب پتہ نہیں آپ کو وہ ملے گا یا دکھائیں گے اور کھلائیں گے کچھ اور. اب تبرک کے اندر پیٹ بھر کے ملتا ہے. یا ہذا من فضل ربی, جو آوے وہ دبی. وہ تو اب تمہاری ہمت ہے, تمہاری اعلیٰ درفی ہے کہ تم کتنا کس چیز کو قابو کر سکو. بھوک لگ رہی ہے, جب نہیں لگتی تو سونے کا نوالا رکھ دو, کھانے کو دل نہیں کرے گا. جب لگے گی تو ریڈیو پر پڑا سارا گند بھی کھا جائے گا, یو منرل واٹر پیے گا, یو ٹیشو پیپر صاف کرے گا. ورنہ الحمدللہ ریڈیو والے کے, تندور والے کے الحمدللہ, جب روٹی سے ہاتھ چھوٹتے ہیں تو کہاں کہاں لگتے ہیں. اور تو الحمدللہ تم بھی وہی کٹتے ہو, بیوی کے قابو نہیں تو مارتے ہیں. اور سکتا تینو پکانی نہیں آن دی, جو ایک ایک پانی کے گھونٹ پر دہی کے رہتے کے 50 روپے جیب سے نکالنے نا, اس کا کھانے کا مزہ ہی بڑا آتا. اچھا اس وقت تو چاو چاو میں مولوی حضرت صاحب کھا جاتے ہیں, پھر بعد میں کہتے ہیں بہت نہیں لگے. گھر والی 24 گھنٹے تمہاری ملازم آ رہے, اسے تم 100 روپے نہیں دیتے. پوچھیں گے اللہ, جتنا تم بیوی سے چھپا چھپا کے رکھ رہے اللہ سب ظاہر کرائے. لیکن اللہ کا شکر ہے جن کو ہم نے پسند کیا وہ بھی کسی سے کم نہیں, لیکن جو تم نے پسند کیا الحمدللہ تمہارا تو اللہ ہی حافظ ہے. مولوی صاحب آپ کو ہمارے گھر کا کیسے پتا؟ میں نے کہا میاں کیا تم ماشاءاللہ گھر والوں کو تم جنت جھور بنا کے رکھتے ہو, سبزیاں لینے نہیں آتی, دودھ لینے نہیں آتی.